السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، سوشل میڈیا پر وائرل اس ویڈیو کے اندر جب ایک لڑکی ڈانس کرتے ہوئے ویڈیو شوٹ کروانے لگی تو پیچھے آ رہے مسلم نوجوانوں نے کچھ ایسا کیا جسے دیکھ کر آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ دوستو، یہ ویڈیو ایک شاپنگ مال کی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک لڑکی سیڑھی سے اترتے ہوئے ویڈیو شوٹ کروا رہی تھی اور اس دوران وہ بیہودہ حرکت کرتے ہوئے ناچنے لگی۔ اس لڑکی کے پیچھے کچھ مسلم نوجوان سیڑھی سے نیچے اتر رہے تھے۔ ان نوجوانوں کی جب ڈانس کرتے ہوئے اس لڑکی پر نظر پڑتی ہے تو وہ فوراً ہی اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنے چہرے کو دوسری طرف پھیر لیتے ہیں اور اپنے اس خوبصورت عمل کے ذریعے پوری دنیا کے مسلم نوجوانوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہمیں ہر حال میں اپنی نظروں کی حفاظت کرنی چاہیے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو دیکھنے سے منع فرمایا ہے انہیں دیکھنے سے اپنے آپ کو روکنا چاہیے، کیونکہ نظر شیطان کی تیروں میں سے ایک تیر ہے اور کسی غیر محرم عورت کو دیکھنے اور بدنظری کرنے سے ایمان کمزور ہو جاتا ہے۔ اس لیے دوستو، اگر ہم اپنے ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں تو ہمیں اس برے اور گندے گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دوستو، آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔